रब्बि श्रहली सदरी व यस्सरली अमरी वहलुल उक्ततम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मुझसे पहले हमारी जमात के अमीर और वक्त के अजीम मुहद्दिस रब्बानी आलम दीन फ़ज़ीलत शेख अल्लामा अब्दुल्लाह नासिर रहमानी हफ़िज़हुल्लाह आपके सामने कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी बात पेश कर चुके हैं। मेरे बाद हमारी जमात के एक और बेहतरीन खतीब आलिमे दीन मौलाना अफजल ज़िया हफ़िज़हुल्लाह खिताब फरमाएंगे। मैं उनका शुक्रगुजार हूं और इंतजामिया का भी शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे दरमियान में तकरीर की दावत दी। अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल करम है कि सिंध के अंदर इतने हमारे दावती प्रोग्राम हो रहे हैं जो हमारी सोच से ज्यादा है। ये अल्लाह ताला का फजल है, उसकी मेहरबानी है, वही तौफीक देने वाला है कि लगातार सिंध के अंदर प्रोग्राम होते हैं और रातों को देर से हम घर पहुंचते हैं। एक ही सोच होती है, कभी ये नहीं सोचा कि दुनिया से कोई मफाद हासिल कर लें, हमारी शोहरत हो जाए। एक ही नीयत होती है कि अल्लाह के दीन को अल्लाह के बंदों तक खालिस अंदाज में पहुंचाया जाए। अल्लाह हमारी जो भी जहूद है उनको कबूल फरमाए। दोस्तों, मेरी तकरीर का मौजू एक हदीस है जिसको इमाम बुखारी रहमहुल्ला सही बुखारी के अंदर उन्होंने रिवायत किया। हदीस के रावी सैयदुना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु है। वो कहते हैं कि सहाबा किराम की मजलिस कायम है, अल्लाह के प्यारे पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है कि अचानक एक अराबी मजलिस के अंदर दाखिल होता है। आप जानते हैं कि अराबी बद्दू हुआ करते थे, आमतौर पर अनपढ़, तबीयत में सख्ती, मिजाज में सख्ती और बाद औकात सवाल भी बड़ी सख्ती के साथ करते थे। जिस तरह एक और हदीस के अंदर आता है, बुखारी की रिवायत है कि एक अराबी दाखिल हुआ और कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी सायलुक फमो शद्दतुन अलैक, मैं आपसे सवाल करने वाला हूं लेकिन सवाल करूंगा बड़ी सख्ती के साथ। अल्लाह अकबर, देखिए अल्लाह के प्यारे पैगंबर का अखलाक। आज शायद हमसे कोई इस तरह सवाल करे तो बिगड़ भी जाएंगे, बाद औकात कोई खतीब उनकी बेइज्जती भी कर डालेगा, लेकिन यहां रहमतुल आलमी सैयदो वलद आदम इमामुल अंबिया कहते हैं कि तुम मुझसे सवाल करो।
اللہ تعالیٰ نے تبھی تو فرمایا نا انک لعلی خلق عظیم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی گواہی ہے۔ تو یہاں بھی یہ عربی داخل ہوا اور اس نے ایک ہی سوال کیا، میں کہا کرتا ہوں آج ہم سوال کرتے ہیں علماء سے بعض اوقات اسے پریشان کرنے کے لیے، لاجواب کرنے کے لیے، اور بعض اوقات ذہنی عیاشی کے لیے، کوئی عملی فائدہ نہیں ہوتا، کوئی عقیدے کا فائدہ نہیں ہوتا، صرف یہ ظاہر کرنا کہ میں بہت بڑا عالم ہوں، علم رکھتا ہوں اور آپ کا علم محدود ہے، اس قسم کے سوال کیے جاتے ہیں۔ پرانے دور کے اندر بھی جب ایسے سوال یہ کرتے تھے لوگ کیا کرتے تھے تو اسلاف بہترین جواب دیا کرتے تھے۔ امام اکرمہ رحم اللہ، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے شاگرد ہیں، ان سے کسی نے سوال کیا اور آج بھی یہ سوال لوگ کرتے ہیں، شاہ صاحب بدیع الدین رحمۃ اللہ علیہ سے بھی کسی نے یہ سوال کیا تھا، امام اکرمہ سے پوچھا کہ آدم علیہ السلام کا نکاح کس نے پڑھایا تھا؟ اب یہ بھی کوئی سوال ہے، کیا قبر میں ہوگا، میدان حشر میں ہوگا، کیا اس کی کوئی عملی اہمیت ہے؟ امام اکرمہ نے جواب دیا ذاق عرس ما شہدتہ، اللہ اکبر، کہ یہ وہ شادی تھی جس میں میں شامل نہیں تھا، مجھے دعوت نہیں ملی تھی، ایسے فضول سوال۔ لیکن یہ عربی ہے اور سوال جو کرتا ہے، میں سمجھتا ہوں اس دنیا کے اندر اگر اس سے بڑھ کر شاید کوئی دوسرا سوال اہمیت کے لحاظ سے، اس نے پوچھا دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے کہ وہ کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں، اس سے بڑھ کر کوئی اہم سوال ہے؟ جنت میں داخل ہونا یہی تمہاری زندگی کا مقصد ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، ہمیں جنت مل جائے۔ دیکھیں وہ صحیح بخاری کی حدیث بھی ہے نا کہ ایک آدمی نے دنیا کے اندر عیاشی کی زندگی بسر کی ہوگی، بڑے مزے کی زندگی، لیکن قیامت کے دن اسے ایک غوطہ اس کو لگایا جائے گا جہنم سے، تو وہ کہے گا کہ میرے رب میں نے کبھی کوئی خوشی یا بھلائی نہیں دیکھی۔ اور ایک جنتی، ایک مسلمان نیک دیندار لیکن غریب تھا، مسکین تھا، تکلیف کے اندر زندگی گزاری، اسے جب جنت سے غوطہ دلایا جائے گا، چکر لگائے گا، تو کہے گا کہ میرے پروردگار میں نے کبھی دنیا کے اندر کوئی تکلیف نہیں دیکھی، یہ ہے جنت۔ آپ نے فرمایا موضع صوت فی الجنت خیر من الدنیا وما فیہا، صحیح بخاری کا الفاظ، کہ اگر کسی آدمی کو جنت کے اندر اتنی جگہ مل جائے جہاں کوڑا رکھا جاتا ہے، تو یہ جگہ دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے اس سے زیادہ بہتر ہے، اس سے بڑھ کر ہے، اندازہ لگائیں۔ اس کا پس منظر بھی ہے، محدثین کرام نے بیان کیا کہ اس دور کے اندر جو لوگ سفر کرتے تھے
रात को कहीं पड़ाव डाला, अपनी सवारी से उतरे और अपना कोड़ा फेंक दिया। वजह क्या है कि यह जगह मेरे लिए रिजर्व हो जाए। अगर कजाए हाजत के लिए जाता हूं, किसी और काम की वजह से जाता हूं, वापस आऊं तो यह जगह मेरे लिए बुक हो। जिस तरह आजकल के दौर के अंदर भी आपने देखा होगा, देहातों के अंदर तो वैसे भी है कि लोग बस के अंदर सवार होते हैं, अगर कोई काम याद आ गया तो सीट पर अपना कपड़ा रख देते हैं, ये सीट मेरे लिए रिजर्व रहे। उस दौर के अंदर कोड़ा रखते थे। आपने वो मिसाल देकर समझाया कि अगर इतनी जगह मिल जाए जन्नत के अंदर तो ये दुनिया के अंदर जो भी नेमतें हैं, खुद दुनिया और दुनिया के अंदर जो भी नेमतें हैं उससे ये जगह बेहतर। अब क्या क्या जगह है यहां, बेहतरीन महल, बेहतरीन जमीनें, सोना चांदी डायमंड, क्या क्या चीजें यहां हैं, लेकिन एक कोड़े के बराबर अगर जगह मिल जाए जन्नत के अंदर तो ये दुनिया और दुनिया की तमाम नेमतों से बेहतर। इस अरबी ने यही सवाल किया, अल्लाह के नबी मुझे ऐसा कोई अमल बताइए कि मैं वो अमल करके जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आपने इस हदीस के अंदर चार बातें बताई हैं, चार चीजें, और यह भी बात जहन के अंदर रख ले कि जब भी अल्लाह के प्यारे पैगंबर से जन्नत का रास्ता पूछा जाता था आमतौर पर सबसे पहले आप तौहीद को बयान करते थे, क्योंकि अगर तौहीद नहीं कुछ भी नहीं, जो शिर्क में गर्क है उस पर जन्नत हराम है। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फकद हरमल्लाह अलैहिल जन्नत वमा वाहुन नार वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। सूरह अल माईदा, कि जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया अल्लाह ने उस पर जन्नत को हराम करार दे दिया, जालिमों का कोई मददगार नहीं। अल्लाह के नबी तकरीबन हर जगह पर सबसे पहले आपने अल्लाह की तौहीद को बयान किया। आज देखें हमारे मुआशरे की हालत क्या खतरनाक हालत हो चुकी है, अकीदा लोगों का बिगड़ चुका है, सही अकीदे से अक्सर लोग नाबलद है। देखिए एक अकीदा है अहले सुन्नत और जमात का, इजमाई अकीदा है, याद रख लीजिए कि जन्नती सब के सब जन्नत में अल्लाह का दीदार करेंगे। आपने फरमाया इन्नकुम तरौन रब्बकुम कमा तरौन अल कमर, अगर चौदहवीं का चांद हो, आसमान साफ हो, हर आदमी चांद को देखेगा, बादल भी ना हो, बिल्कुल आसमान साफ हो, हर आदमी बगैर तकलीफ के, कोई रश नहीं, आसानी के साथ चांद को देखेगा। आपने फरमाया तुम इसी तरह अल्लाह को जन्नत में देखोगे। आपने किसी की इस्तिस्ना की कि फलां नहीं देखेगा क्योंकि इसका दर्जा कमतर है, फलां का दर्जा आला है, अल्लाह अकबर, कहीं नहीं। बल्कि हदीस सही बुखारी की, अल्लाह ताला जन्नतियों से पूछेगा कि तुम्हें कुछ और चाहिए, तो जन्नती कहेंगे अरे हमारे परवरदिगार, तूने हमारे चेहरों को रोशन कर दिया, हमें जन्नत की हर नेमत दे दी, और हमें क्या चाहिए। हदीस के अल्फाज हैं अल्लाह अपना दीदार कराएगा, जब अल्लाह का दीदार करेंगे तो जन्नत की तमाम नेमतों को वो बुला देंगे। अल्लाह का दीदार कोई मामूली बात है, ये तो गुमराह फिरकों का अकीदा, याद रखे जहमिया का, राफिजा का, उनका अकीदा है कि जन्नती अल्लाह को नहीं देखेंगे। भाई वजह क्या है, वही अकल परस्ती कि देखने के लिए उसको देखा जाता है जिसका जिस्म हो,
اللہ کا جسم نہیں، اس لیے اللہ کو ہم نہیں دیکھیں گے۔ ایک نقطہ یاد کر لیجیے، میں نے اپنی زندگی کے اندر جو بھی مطالعہ کیا علماء کے ساتھ میں رہا، کہ ہر دور کے اندر مشرکین نے اللہ کو مخلوق کی طرح سمجھا، اللہ تعالی کو مخلوق کی طرح سمجھا۔ وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ ڈی سی صاحب کے پاس جائیں، پی اے سے ملاقات کرنی پڑے گی، سی ایم کے پاس جائیں، سیکرٹری کے ساتھ ملاقات کرنی پڑے گی، چھت پر جائیں، سیڑھی لگانی پڑے گی۔ اللہ کے لیے مثال ہے، ظلم دیکھیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون، لوگوں اللہ کے لیے مثالیں مت پیش کرو، بے شک اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ لیس کا مثل شیء، اللہ جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ جب کوئی ہے نہیں تو مثال کس طرح پیش کرو گے اللہ کے بندو؟ مثال تب پیش کی جاتی ہے جب کوئی اس طرح ہو۔ یہاں اللہ کی مانند کوئی چیز نہیں، وہ ذات میں بے مثال ہے، صفات میں بے مثال ہے۔ تم نے اللہ کو نعوذ باللہ ایک ڈی سی کے ساتھ، ایک منسٹر کے ساتھ تم میں تشبیہ دے دی۔ یہاں بھی یہی ٹھوکر کھائی، انسان نظر آتے ہیں کیونکہ جسم ہے، اللہ کو نہیں دیکھیں گے۔ لیکن جاہلوں کو سوچنا چاہیے ایک انتہائی اہم سوال، کہ اللہ کا وجود ہے یا نہیں؟ بھئی تم اللہ کے وجود کو مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اللہ کا وجود تو ہے نا، اب اس کی ذات کیسی ہے؟ کیفیت نہ اللہ نے بتائی نہ اللہ کے رسول نے بتائی۔ اسی وجہ سے محدثین کرام اور سلف صالحین کہتے ہیں کہ اللہ کی صفات جو ہے ان کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں، صفات کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں۔ اللہ مستوی عرش ہے، کس طرح ہمیں معلوم نہیں۔ اللہ دنیاوی آسمان پر ہر رات کے پچھلے پہر نازل ہوتا ہے، کس طرح ہم نہیں جانتے۔ اللہ سنتا ہے، کس طرح ہم نہیں جانتے۔ اللہ دیکھتا ہے، کس طرح ہم نہیں جانتے۔ کیونکہ یاد رکھ لیجئے یہ نقطہ، صفات ذات کے تابع ہوتی ہے۔ جب ذات کی کیفیت معلوم نہیں تو صفات کی کیفیت معلوم ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن ایمان تو ہے نا ہمارا، اللہ کا وجود تو ہے نا۔ جب اللہ تعالی نے کہہ دیا، اللہ کے رسول نے کہہ دیا، جنتی اللہ کو دیکھیں گے، تمام جنتی، کوئی ایکسپشن نہیں کہ فلاں نہیں دیکھے گا۔ اور اس پر اہل سنت الجماعت کا اجماع ہے۔ اور آج ہم کن لوگوں کے پیچھے ہیں جنہیں عقیدے کی بنیادی بات معلوم نہیں، بنیادی بات۔ ابھی شیخ صاحب کہہ رہے تھے نا فضل اللہ، جب آپ کے پسندیدہ علماء اشعری بن جائیں، ماتوریدی بن جائیں، تو پھر یہی عقیدہ ہوگا نا، یہی عقیدہ ہوگا۔ اللہ اکبر، یہاں اللہ کے پیارے پیغمبر نے پہلا جو نقطہ بیان کیا، فرمایا تعبد اللہ ولا تشرک بہ شیئا۔ اس آدمی سے کہا، عربی سے، ایک اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو۔ یہاں شین کے لفظ ہے، نکیرا، جس کی معنی عمومی نکلتے ہیں، کوئی چیز، چاہے انسان ہو، چاہے فرشتہ ہو، چاہے جن ہو، چاہے پتھر ہو، چاہے بت ہو، چاہے درخت ہو، کوئی بھی چیز، اسے اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرنا۔ یہ پہلا نقطہ ہے جنت میں داخلہ کے لیے۔ اور آج مسلمانوں کی بہت بڑی اکثریت، میں کہوں گا، اسی نقطے کو سمجھ نہیں پا رہی، اسی نقطے کو۔ یاد رکھ لیجئے، ہر وہ جلسہ، ہر وہ پروگرام جہاں اللہ کی توحید بیان نہ کی جائے وہ ناقص ہے، انکمپلیٹ ہے۔ تمام انبیاء اکرام نے سب سے پہلے اللہ کی توحید کو بیان کیا،
اور یاد رکھ لیجئے یہ بھی نقطہ، جب آپ اللہ کی توحید بیان کریں گے اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہوگی، شامل حال ہوگی۔ میں نے دیکھا کئی مرتبہ، یہ سوچا کہ شیخ بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ بالکل کمزور، پتلے سے، دبلے پتلے، لیکن اتنی طاقت روحانی، ڈھائی ڈھائی گھنٹے تقریر، رات کو 2 بجے جلسہ ختم ہوا، 4 بجے تہجد پڑھ رہے ہیں، یہ طاقت کہاں سے آئی روحانی؟ یہ اللہ کی توحید کو بیان کرنے کی وجہ سے، اللہ کی توحید کو مسلسل بیان کرنے کی وجہ سے۔ آپ نے پہلا نقطہ جو بیان کیا آج ہم اس کو سمجھ نہیں رہے، ایک اللہ کی عبادت، اور یہ کوئی معمولی چیز نہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر کے اندر ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، دیکھیں توحید کی برکت میں آپ کو بتاتا چلوں، تو اچانک آپ نے اور صحابہ نے اذان کی آواز سنی، جنگل میں ہیں آپ، شہر میں نہیں، اذان کی آواز سنی، مؤذن کہہ رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے سب سے بڑا۔ صحابہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو دیکھ نہیں پا رہے، نظروں سے اوجھل ہے، لیکن اللہ کے پیارے پیغمبر نے فرمایا علی الفطرہ، یہ آدمی فطرت پر قائم ہے۔ پھر اس نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں۔ آواز آ رہی ہے دیکھ نہیں رہے، آپ نے فرمایا خرجت من النار، اے اللہ کی توحید کے گواہی دینے والے تم جہنم کی آگ سے بچ گئے، جنت میں داخل ہو گئے۔ اب یہاں ایک بات نوٹ کر لیں، جب اللہ کے نبی جنت کی خوشخبری دے یا جہنم کی وحی سنائے کسی خاص فرد کے بارے میں تو اللہ کی وحی کے تحت، اپنی مرضی سے نہیں۔ دیکھیں جنگ احد مسلمانوں کا مقابلہ جاری ہے کفار کے ساتھ، ایک آدمی مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہا ہے بڑی بہادری کے ساتھ، کفار کو مارتا ہوا چیرتا ہوا چلا جا رہا ہے، آپ نے فرمایا انہ من اہل النار، یہ آدمی جہنمی ہے۔ مسلمانوں کی طرف سے لڑنے والا کفار کے خلاف اللہ کے پیارے پیغمبر کے لشکر میں شامل ہے، کوئی معمولی بات نہیں، فرمایا انہ من اہل النار، یہ جہنمی ہے۔ ایک صحابی کہتا ہے کہ میں نے سوچا جب اللہ کے رسول نے کہہ دیا جہنمی، یقیناً جہنمی ہے کوئی شک نہیں، لیکن میں دیکھوں کس طرح اس کا انجام ہوتا ہے۔ وہ صحابی کہتے ہیں کہ میں اس کے پیچھے لگ گیا، یہ کفار کو مارتا ہوا جا رہا ہے، اتنے زخم پہنچے زمین پر گر گیا، لیکن سانس اس کی نہیں نکل رہی، موت نہیں آ رہی، تڑپ رہا ہے۔ اب اس نے اپنی تلوار نکالی، تلوار کو کھڑا کر کے اوپر سے اپنے آپ کو گرا دی، تلوار آر پار ہو گئی۔ صحابی نے فوراً کہا صدق اللہ ورسولہ، اللہ سچا ہے، اللہ کا رسول سچا ہے، یہ آدمی خودکشی کر کے جہنم رسید ہوا۔ اللہ کے نبی نے پہلے بتا دیا تھا اللہ کی وحی کی روشنی کے تحت، وحی کی روشنی میں، تو یہاں آپ نے کیا کہا کہ تو جہنم کی آگ سے بچ گیا، جنت میں داخل ہو گیا۔ وجہ کیا ہے کہ اللہ کی توحید کی گواہی دینے والا ہے۔ دیکھیں یہ توحید اس قدر اہم ہے، اگر توحید نہیں آپ کے سارے اعمال غارت ہیں۔ سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ، عظیم صحابی ہے، ان کے دوسرے بھائی تھے ہشام، وہ بھی صحابی ہو گئے، اللہ کے نبی نے فرمایا عاص کے دونوں بیٹے مومن ہیں، ہشام اور عمر دونوں مومن ہیں۔ اب جب ہشام یعنی بلکہ عاص جو ان کا والد تھا مشرک تھا، مرنے کا ٹائم آیا تو دونوں بیٹوں کو بلا دیا اور کہا کہ میں محسوس ہو رہا ہے کہ اب میرا آخری وقت ہے،
موت مجھے نظر آ رہی ہے، لیکن وصیت کرتا ہوں مرنے کے بعد 100 اونٹ میری طرف سے نہر کرنے، ایک روایت کے الفاظ ہے 100 غلام آزاد کرنے، مسند احمد کے اندر، ابو داؤد کے اندر، 100 اونٹ نہر کرنے. آس کی موت ہو گئی. ہشام نے یہ کیا کہ اپنے سے کی 50 اونٹ نہر کر دی، لیکن سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے فوراً عمل نہیں کیا. اللہ کے پیارے پیغمبر کے پاس چل کر آئے اور کہا، یا رسول اللہ، میرا والد مر گیا اور اس نے وصیت کی تھی کہ میری طرف سے 100 اونٹ تمہیں نہر کرنے ہیں. میرے بھائی ہشام نے 50 اونٹ نہر کر دیے اور 50 اب مجھے نہر کرنے ہیں. اگر میں یہ اونٹ نہر کروں تو والد کو کوئی فائدہ ہوگا؟ اب سنیں اللہ کے پیارے پیغمبر کے الفاظ. فرمایا، فلو کان اقرب التوحید فصمت عنہ وتصدقت عنہ نفع ذلک. اگر تمہارا والد توحید کا اقرار کرتا، اس کی طرف سے تم روزے رکھتے، اس کی طرف سے تم صدقہ کرتے، تو اسے نفع ہوتا، لیکن اب نفع نہیں ہوگا کیونکہ اس نے توحید کا انکار کر دیا، توحید کو تسلیم نہیں. یہ ہے توحید، اور توحید کے اندر بھی خصوصاً اس دور میں توحید اسماء و صفات کے حوالے سے بڑے بڑے جو نام ہے نا وہ بھی گمراہ ہو چکے. ابھی ایک کراچی سے عالم ہے، میں نام نہیں لیتا، ان کا تفسیر میں پڑھ رہا تھا، 4 جلدیں شائع ہوئی ہیں، بہت بڑا انہیں لقب دیا جاتا ہے شیخ الاسلام کا، لیکن عقیدے کی حالت یہ ہے، عقیدے کی حالت یہ ہے. اس تفسیر کے اندر کئی مقامات پر لکھا ہے کہ اللہ ہر جگہ پر موجود ہے، اللہ ہر جگہ پر موجود ہے، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی ذات عرش پر مستوی ہے، جہت علوم میں ہے. یہ تو انکار کرتے ہیں نا، عجیب تناقض ہے. جب آپ قرآن حدیث سے ہٹیں گے تو تضادات کا شکار ہوں گے، تناقض کا شکار ہوں گے. کبھی کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ پر ہے، اللہ ہر جگہ پر ہے. اہل حدیث سے کہتے ہیں کہ تم نے اللہ کے لیے مکان ثابت کر دیا، کہتے ہو کہ اللہ عرش پر مستوی ہے، اللہ کے لیے مکان ثابت کرتے ہو اور خود اپنی طرف سے بے شمار مکان ثابت کر دیے کہ اللہ ہر جگہ پر. تناقض دیکھیں، یہ تناقض ہے یا نہیں؟ اللہ کو ہر جگہ پر تسلیم کرنا یعنی اللہ کے لیے بے شمار مکان تسلیم کر لیے، لیکن عرش پر مستوی ہونا تسلیم نہیں کرتے. اور کبھی کہتے ہیں، یہ بھی عقیدہ ہے، شرع عقائد نصفیہ کے اندر میں نے خود پڑھا کہ جب سوال ہوا ایک عالم سے تو جواب دیا کہ اللہ نہ اوپر ہے نہ نیچے ہے، نہ دائیں ہے نہ بائیں ہے، نہ آگے ہے نہ پیچھے. دنیا کے اندر اطراف 6 ہیں، اوپر نیچے دائیں بائیں آگے اور پیچھے، 6 اطراف ہیں نا. یہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ نہ اوپر نہ نیچے، نہ دائیں نہ بائیں، نہ سامنے نہ پیچھے، یہ اللہ کا تعارف ہو رہا ہے. تو ایک اہل حدیث عالم نے جو جواب دیا تھا صدیوں پہلے، کیا جواب دیا تھا، انہوں نے کہا کہ تم نے جو ابھی اللہ کا تعارف کرایا ہے کہ اللہ نہ آگے ہے نہ پیچھے، نہ دائیں نہ بائیں، نہ اوپر نہ نیچے، کیا کہا؟ میز لنا بین حاضر رب الذی تصمتہ وبین المعدوم. کیا سلف کا فہم تھا، کہا کہ اللہ کے بندے جو ابھی تو نے اللہ کا تعارف کرایا ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں وہ اللہ جس کا بھی آپ نے تعارف کرایا ہے اور معدوم چیز جس کا وجود نہیں ہوتا، دونوں میں فرق کر کے دکھاؤ، دونوں میں فرق کر کے دکھاؤ. جس کا وجود نہیں ہوتا اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ نہ اوپر ہے نہ نیچے ہے، نہ دائیں ہے نہ بائیں ہے، نہ آگے ہے نہ پیچھے ہے. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے جس کا وجود نہ ہو.
تم نے اللہ کا تعارف ایسا کرایا ہے کہ نعوذ باللہ اللہ موجود ہے ہی نہیں، اس کا وجود ہی نہیں. یہ تناقض دیکھو. اسی وجہ سے جو جہمیہ فرقہ پیدا ہوا آج بھی ہے، نام وہ نہیں، عقائد موجود ہیں، یاد رکھ لیجئے. وہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ السمیع تو ہے لیکن سنتا نہیں، اللہ البصیر تو ہے لیکن دیکھتا نہیں. یہ معتزلہ کا عقیدہ ہے، اور جہمیہ تو مطلقاً اللہ کی صفات کا انکار کرتے ہیں. امام حماد بن زید عظیم محدث ہے، ان سے کسی نے پوچھا کہ امام صاحب یہ جہمیہ کہتے ہیں اللہ کی صفات کا انکار کرتے ہیں، نہ سنتا ہے نہ دیکھتا ہے نہ نزول فرماتا ہے نہ عرش پر مستوی ہوا، آپ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے جو مثال پیش کی، قرنگی والوں سن لو، ہمارے اسلاف کا فہم، انہوں نے کہا کہ جہمیہ کی مثال اس طرح ہے کہ کسی کے گھر میں کھجور کا درخت ہو، کوئی آدمی آئے اور پوچھے کہ جناب آج آپ کے گھر میں کھجور کا درخت ہے؟ کہاں، بالکل ہے. اس کا تنا ہے؟ کہا کہ تنا نہیں. اس کی شاخیں ہیں؟ کہا کہ شاخیں بھی نہیں. اس کے پتے ہیں؟ کہا کہ پتے بھی نہیں. اس میں کھجور ہوتی ہے؟ کہا کھجور بھی نہیں ہوتی. تو اس نے جواب دیا جو سلفی عالم تھا، اس نے کہا اللہ کے بندے پھر بالکل کلیئر کہہ دو کہ وہ کھجور کا درخت ہے ہی نہیں، موجود ہی نہیں ہے. جب نہ تنا موجود ہے، نہ شاخیں موجود ہیں، نہ پتے موجود ہیں، اور نہ کھجور ہے، تم نے تو انکار کر دیا. تو جب تم اللہ کی صفات کا انکار کرتے ہو، گویا اللہ کی ذات کا انکار کرتے ہو. کوئی ذات صفات سے خالی نہیں. یہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے، یاد رکھ لیا، عظیم عقیدہ کہ اللہ عرش پر مستوی ہے. عرش پر مستوی ہر جگہ پر نہیں، ہر جگہ پر اس کا علم ہے. وعلم فی کل مکان، اللہ کا علم ہر جگہ پر ہے. اور کبھی آپ نوٹ کیجئے، جہاں قرآن کریم کی آیات آتی ہے نا، وہ ماکم اینما کنتم، تم جہاں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے، اس قسم کی آیات آتی ہیں، اسی آیت کے اندر اللہ کے علم کا ذکر آپ کو یقیناً ضرور ملے گا. امام احمد سے کسی نے پوچھا نا رحم اللہ سے کہ اللہ ہر جگہ پر موجود ہے، اور یہ آیت پیش کی سورہ الحدید کی، تو امام صاحب نے کہا تم آیت کا درمیان کا حصہ لیتے ہو، اگلا اور پچھلا حصہ چھوڑتے ہو. اللہ نے فرمایا ان اللہ یعلم، اللہ جانتا ہے، اس کو ترک کر دیا. آگے اللہ کا نام العلیم، اس کو ترک کر دیا. آگے کو چھوڑتے ہو، پیچھے کو چھوڑتے ہو، درمیان کو لیتے ہو. تو اس کی معنی یہ کہ اللہ کا علم ہر جگہ پر ہے، ذات نہیں. اور ایسے دلائل ہے قرآن و حدیث کے اندر کہ اگر کوئی آدمی نیوٹرل ہو کر سوچے، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کبھی انکار نہیں کرے گا. دیکھیں ایک دلیل میں پیش کرتا ہوں، عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے، قیامت سے پہلے نازل ہوں گے اور زندگی گزاریں گے یہاں دنیا میں، اس کے بعد انہیں موت آئے گی، ابھی زندہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن کریم کے اندر، انی متوفیک ورافیک الیہ، عیسیٰ میں تمہیں پورے کا پورا لینے والا ہوں، قبض کرنے والا ہوں اور اپنی طرف اٹھانے والا. رافیک الیہ، یا صرف رافیک نہیں، کہیں کوئی دھوکہ دے کہ یہاں درجات کی بلندی مراد ہے عربی زبان کے اندر نہیں، یا الہ کا صلہ ہے. الیہ پیچھے الیہ کا لفظ ہے، اپنی طرف میں اوپر اٹھاؤں گا تمہیں. اگر اللہ ہر جگہ پر موجود ہے تو اوپر اٹھانے کے کیا معنی ہے؟ سورہ فاطر کھولیے، کیا فرمایا؟ الہ یسعد القلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. اللہ اکبر، کیا تم ترجمہ کرو گے، کیا تفسیر کرو گے؟ فرمایا الہ، یا جار مجرور کی تقدیم ہے عربی گرامر کے لحاظ سے، تو حصر کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں، تخصیص کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں. الہ اسی کی طرف، کسی اور کی طرف نہیں، اسی کی طرف، کسی اور کی طرف نہیں. پاک کلمہ اوپر چڑھتا ہے،
اور نیک اعمال اٹھاتے ہیں اوپر. اگر اللہ یہی موجود ہے نعوذ باللہ تو پاک کلمہ اوپر کیوں چڑھ رہا ہے؟ نیک اعمال اوپر کیوں جا رہے ہیں؟ اگر اللہ ہر جگہ پر موجود ہے تو کیا جواب دو گے اس آیت کا؟ ایک اور دلیل ناقابل تردید کسی کے اندر جرات نہیں, مسلم شریف کی روایت ہے, سیدنا معاویہ بن حکم صحابی رسول ہیں, ایک لونڈی ان کی بکریاں چراتی تھی. ایک دن ایک بھیڑیا آیا, ایک بکری کو اٹھا کر لے گیا. عورت تھی, کمزور تھی, چھڑا نہیں سکی. شام کو جب وہ واپس آئی بکریاں لے کر, جو مالک تھے سیدنا معاویہ بن حکم, انہوں نے جب دیکھا بکریوں کو ایک بکری کم نظر آئی تو سوال کیا کہاں گئی. لونڈی نے جواب دیا کہ ایک بھیڑیا آیا اٹھا کر لے گیا. معاویہ بن حکم رضی اللہ عنہ انسان تھے, صحابی ہیں لیکن انسان, غصے میں آ گئے اور تھپڑ مار دیا. لیکن وہ ہماری طرح نہیں تھے, عظیم انسان تھے. فوراً احساس ہوا کہ میں نے یہ کام صحیح نہیں کیا, اس میں بیچاری عورت کیا کیا قصور ہے. وہ کمزور عورت بھیڑیا اٹھا کر لے گیا, کیا کرے گی؟ احساس ہوا فوراً. ہمیں احساس فوراً نہیں ہوتا الا ماشاء اللہ. چل کر گئے اللہ کے پیارے پیغمبر کے پاس, یا رسول اللہ میں اس عورت کو آزاد کرنا چاہتا ہوں. حدیث کے اندر بھی ہے, اگر کوئی آدمی اپنے غلام کے ساتھ ظلم کرے, زیادتی کرے, اس کا کفارہ یہ کہ اس کو آزاد کر دے. چل کر آئے, میں اس عورت کو آزاد کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی وہیں سے کہہ دیتے نا, آزاد کر دو, مسلمان ہے. نہیں, فرمایا میرے سامنے لاؤ. جب عورت سامنے آئی, اللہ کے نبی نے یہ سوال نہیں کیا کہ زمین اور آسمان کو تخلیق کرنے والا کون ہے, پیدا کرنے والا کون, بارش برسانے والا کون ہے. یہ سوال نہیں کیا کہ نماز پڑھتی ہو یا نہیں. یہ سوال نہیں کیا کہ اولاد دینے والا کون ہے. عقیدے کا ٹیسٹ ہے, ایگزامینیشن ہے, امتحان ہے. دو سوالوں کا انتخاب ہوا ہے, صرف دو سوال. پہلا سوال, این اللہ, اے لونڈی مجھے بتاؤ کہ اللہ کہاں ہے. آج لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ بھی کوئی سوال ہے, این اللہ, کہ اللہ کہاں ہے. یہ سوال تو اس کے بارے میں ہوتا ہے جس کا مکان ہو, نعوذ باللہ, اللہ تو لا مکان ہے. ان جاہلوں سے کوئی پوچھے یہ سوال کرنے والے سب سے پہلے کون ہیں, محمد رسول اللہ سے, پھر بہانے بنا دیے, پھر بہانے بنا دیے حدیث سے اعراض کرنے کے لیے. کہنے لگے کہ سنت اسے کہا جاتا ہے جو بار بار عمل ہو. ایک مرتبہ اگر عمل ہو سنت نہیں. یاد رکھیں یہ بھی بہانے ہیں. اللہ کے نبی ایک مرتبہ بھی عمل کریں سنت ہے. آپ ان سے سوال کریں, ایسے تمام لوگوں سے, کہ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں کتنی ہجرتیں کی, کتنی مرتبہ ہجرت کی. مجبور ہو کر کہیں گے ایک مرتبہ. اب ان سے کہیے ہجرت سنت رسول ہے, اگرچہ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ ہی کی. آپ نے سوال کیا این اللہ, اللہ کہاں ہے, اللہ اکبر. اور عورت نے کیا جواب دیا, اللہ فی السماء, اللہ آسمان میں ہے, اوپر ہے. عربی زبان کے اندر یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ سماؤن کے معنی صرف آسمان نہیں بلکہ بنیادی معنی بلندی ہے. جب آپ موجم بقایوس اللغہ کو اٹھائیں گے ابن فارس کی, ہر یعنی جو بھی لفظ آتا ہے اس کی وہ بنیادی روٹ ورڈ بتاتے ہیں. بنیادی معنی سین میم واو, اس کا روٹ ورڈ ہے, اس کے بنیادی معنی ہے بلندی. سماؤن کے بنیادی معنی بلندی ہے. آسمان کو اس لیے سماؤن کہا جاتا ہے کہ آسمان اوپر ہے. تو آپ نے جب اس عورت نے کہا کہ اللہ فی السماء, اللہ اوپر ہے آسمان میں, اب یہاں ایک نقطہ ہے. وہ نقطہ کیا کہ اگر یہ جواب غلط تھا تو اللہ کے نبی خاموش کیوں رہے؟
یہ ممکن ہے کبھی کہ اللہ کے رسول کو غلط جواب دیا جائے، غلط عمل کیا جائے، غلط بات کی جائے اور آپ خاموش رہے؟ یہ بھی اصول حدیث ہے، پیارے پیغمبر کے سامنے اگر کوئی بات کی جائے، عمل کیا جائے، آپ خاموش رہیں، وہ سنت ہے۔ کسی ناجائز چیز پر، غیر شرعی قول پر، فعل پر اللہ کے نبی خاموش نہیں رہیں گے، یا خاموش ہو گئے گویا جواب درست ہے۔ پھر دوسرا سوال، من انا، مجھے جانتی ہوں میں کون ہوں؟ کہا کہ انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ دو سوال، تیسرا سوال نہیں۔ آپ نے فرمایا معاویہ تو آتکہ فانہا مومنہ، اے معاویہ اس عورت کو آزاد کر دو، یہ مومنہ عورت ہے۔ یہ ہے عقیدہ اہل حدیث کا، بنیاد دیکھیں اللہ کے نبی کا دور وہاں سے لکھا۔ قرآن و حدیث گواہ ہیں، اس کے علاوہ جو بھی عقیدہ ہو باطل ہے۔ ساتھی نے پرچی دے دی، بہت بڑا موضوع تھا، اختصار کے ساتھ دوسرا نقطہ، آپ نے فرمایا کہ توقیم الصلاۃ المکتوبۃ، جب اعمال کی باری آئے گی سب سے پہلے نماز۔ میں اپنے بھائی جو اہل حدیث ہیں ان سے مخاطب ہوں کہ یہ چیز دماغ سے نکال دیجیے کہ میں موحد ہوں، توحیدی ہوں، بس اس کے بعد نماز کی کوئی ضرورت نہیں۔ جو موحد ہوتا ہے وہ کبھی نماز کو ترک نہیں کرتا، مومن ہو وہ نماز کو ترک کر دے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں نماز کو ایمان قرار دیا، ایمان کہا ہے۔ کاش میرے پاس ٹائم ہوتا سورہ البقرہ اٹھا کر دیکھ لیجیے، اللہ کے رسول اور صحابہ جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے، 16-17 مہینے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، تمنا یہ تھی کہ اللہ بیت اللہ کو قبلہ بنا دے، اور اس کا اظہار کس طرح کیا؟ قَدْ نَرَا تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، یہ بھی اللہ کے علو کے لیے دلیل۔ پیغمبر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ بار بار اوپر آسمان کی طرف منہ اٹھاتے ہیں، جو قبلہ آپ کو پسند ہے جلدی ہم آپ کو اس کی طرف پھیر دیں گے۔ آپ نے اوپر کیوں دیکھا؟ کیوں دیکھا اوپر؟ دائیں بائیں کیوں نہیں دیکھا؟ نیچے کیوں نہیں دیکھا؟ آگے کیوں نہیں دیکھا؟ یہ بھی دلیل ہے، اللہ کی ذات مستوی عرش ہے، اللہ کی ذات اوپر، یہ فطری عقیدہ ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا، سنا بھی ہوگا، یہ ہندو ہے نا، ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ 33 کروڑ خداؤں کے پجاری ہیں، 33 کروڑ۔ ایک ان کا مشہور رائٹر ہے RC دت، رومیش چندرا دت، ان کی کتاب میرے پاس موجود ہے، ہسٹری آف انڈین اینشنٹ انڈین سیولائزیشن، اس میں لکھتے ہیں کہ ہم ہندو 330 ملین خداؤں کے پجاری ہیں، 330 ملین، ضرب دے 33 کروڑ، 33 کروڑ خداؤں کو ماننے والا۔ آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہتے کہ اوپر والا، ہندو کہتا ہے نا اوپر والا، کبھی ہندو نے کہا کہ نیچے والا؟ کیوں نہیں کہا؟ یہ فطرت ہے جو تبدیل نہیں ہو سکتی، یہ انسانی فطرت ہے۔ تو جب یہ تمنا تھی آپ کی کہ اللہ بیت اللہ کو قبلہ بنا دے، حکم ہوا، آیت نازل ہوئی، اللہ اکبر۔ اس کے بعد صحابہ جو انتقال کر چکے تھے اس دوران نمازیں پڑھتے ہوئے بیت المقدس کی طرف، ان کے بارے میں جو دوسرے صحابہ تھے جو زندہ تھے، ایک سوال پیدا ہوا کہ ہمارے بھائیوں کی نمازوں کا کیا ہوگا؟ جو نمازیں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے انہوں نے ادا کی، کہیں ضائع تو نہیں ہو گئی؟ کیا ہوگا نمازوں کا؟ اب یہاں نوٹ کیجئے، صحابہ نے سوال کیا تھا نمازوں کے بارے میں، اور قرآن کی آیت نازل ہوئی، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ ہرگز تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں۔ حالانکہ بات ہو رہی تھی نماز کی، ہونا تو یہ چاہیے تھا وما کان اللہ لیضیع صلواتکم، یہ نہیں الفاظ، تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں، یہ دلیل اور نص قرآنی ہے کہ نماز ایمان ہے، ایمان کے بغیر بھی کوئی مومن رہے گا؟
آپ نے دوسری بات بتائی. تیسری بات فرمایا وَتُ عَدِّ الزَّكَاةَ الْمَفْرُوزَ، اگر تم صاحب حیثیت ہو، صاحب نصاب ہو، دولت ہے، مال ہے، زکات تمہیں ادا کرنی پڑے گی. کئی مسلمان بھائی انہوں نے کبھی جائیداد نہیں دیا، کتنی ملکیت میرے پاس موجود ہے دکان کے اندر، کتنا سونا میرے پاس موجود ہے، کتنی زمین ہے. ہر مسلمان کا فرض ہے مکمل جائزہ لے، اور جو شریعت نے شرع مقرر کی ہے اس کے مطابق زکات ادا کرے. چوتھی بات فرمایا تصوم و رمضان، تمہیں رمضان کے روزے رکھنے. چار چیزیں بتائیں، جب بتا چکے تو اس ان پڑھ آدمی نے کیا کہا، عربی نے کیا کہا. میں یہ بات کہتا ہوں، آج یہ بات پی ایچ ڈی کو معلوم نہیں، ایم بی بی ایس کو معلوم نہیں، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا شیئن ولا انکسم، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان. دیکھیں یہ آرا ابھی بھی اللہ کی قسم اٹھا رہا ہے، غیر اللہ کی نہیں. اور وہ ہمارے علماء بھی غلط ہیں جو ترجمہ کرتے ہیں کہ قبضہ قدرت میں جان ہے، قبضہ قدرت نہیں، اللہ کا ہاتھ. یہ تاویل کر رہے ہیں آپ. والذی نفسی بیدہ، جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس رب کی قسم. اس عربی نے کیا کہا، آپ نے جو چیزیں مجھے بتائی ہیں نہ ان میں اضافہ کروں گا نہ ان میں کمی کروں گا. یہ ہے دین اسلام، یہ دین اسلام. ایک عربی کی زبان سے سن لیجئے، نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا. عمل کرنے والے پھر ٹھہرتے نہیں، بس نہیں کرتے، چل دیا پیٹ پھیر کر عمل کرنے کے لیے. اللہ کے پیارے پیغمبر بڑھنے اب صحابہ کو خطاب فرمایا، فرمایا من سرہ ان ينظر الى رجل من اہل الجنت فلینظر الى هذا، تم میں سے جس کو یہ پسند ہو کہ میں جنتی کو دیکھوں، اور وہ بھی یہاں دنیا کے اندر، جنتی کو دیکھوں یہی دنیا میں، اس آدمی کو دیکھوں. یہ جو جا رہا ہے، حالانکہ نماز نہیں پڑھی، زکات ادا نہیں کی، روزے نہیں رکھے، اللہ کی توحید کا اقرار کیا اور اصول کی بات کہی کہ جو آپ نے باتیں مجھے بتائی ہیں نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ آدمی جنتی ہے. یہ دین اسلام. دوستو بہرحال ہمارے ساتھی موجود ہیں، اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میرا یہاں آنا، آپ تمام ساتھیوں کا یہاں آنا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح عقیدہ اس کا فہم عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ جب ہماری موت آئے توحید پر ہماری موت آئے، یا اللہ ہماری موت آئے اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت پر موت آئے. میں انتہائی شکر گزار ہوں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، ہمارے انتہائی پیارے دوست ہمارے شیخ ارشد علی حفظہ اللہ کا، جنہوں نے مجھے مدعو کیا آپ سے، یعنی کہ گفتگو کا مجھے موقع دیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے اس گھر کو آباد رکھے. پچھلی مرتبہ جب میں آیا تھا چھوٹی سی مسجد تھی، آج میرا دل خوش ہو گیا، اتنی شاندار مسجد. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جن ساتھیوں نے اس میں تعاون کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کی نیکی قبول فرمائے اور یہ نیک عمل ان کے لیے صدقے جاریہ بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.